बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे तीन अहम इश्यूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई है और वह नवाज़ शरीफ के हवाले से है। नवाज़ शरीफ ने जिन लोगों के थ्रू दरख्वास्तें दिलवाई थी एहतसाब अदालत में, और उसमें यह कहा गया था कि जो इनका मामला है नीलामी का, जो उनकी जायदादों की नीलामी उनको रोका जाए, और वो नहीं रुकी थी और वो उनकी दरख्वास्तें मुस्तरद हो गई थी। अब मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट गया है, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे जो लीगी अरकान हैं, जो बागी अरकान जिनको आप कह सकते हैं, उन्होंने आज स्पीकर असम्बली को, पंजाब असम्बली को एक बड़ी अहम दरख्वास्त दी है और वो है नून लीग के ख़िलाफ़। वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ नून लीग के जो बागी अरकान हैं उनकी तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और नून लीग की जो विकटें हैं वो गिरती जा रही हैं, उसकी डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और आखिर में हम बात करेंगे नून लीग के दौर में एक बड़े ब्यूरोक्रेट थे जिनका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ बड़ा करीबी तल्लुक़ था, उनको आज गिरफ़्तार कर लिया गया है करप्शन की बुनियाद पर। उस गिरफ़्तारी का अहवाल भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आप जानते हैं तोशाखाना रेफरेंस में नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई थी और नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ एलिगेशन ये था कि उन्होंने 3 गाड़ियाँ वसूल की थी यूसुफ रज़ा गिलानी से। तोशाखाना जो कि रियासत का वो जो है वो रियासत का इदारा है जहाँ पर जो बैरून मुल्क जो रियासती हुक्मरान होते हैं उनकी तरफ से जो गिफ्ट्स दिए जाते हैं पाकिस्तान को, वो वहाँ पर रखे जाते हैं तोशाखाना में। वहाँ से गाड़ियाँ हासिल की गईं और ये गाड़ियाँ लल्ले तलल्ले जो थे अखराजात, और आप कह सकते हैं कि जिस तरीके से उन्होंने रियासत का जो ख़जाना था उसको ज़ाय किया और अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया, या चोरी किया या डकैती की, ये भी उसमें था। और इन्होंने 3 गाड़ियाँ नवाज़ शरीफ को गिफ्ट की गई थी। और इसके अलावा ज़रदारी ने तो इस हद तक किया कि जो गाड़ियाँ उसको बैरून मुल्क से मिलती थी वो तोशाखाना में जमा ही नहीं करवाते थे और उनको वो अपने संभाल में ही रखते थे। तो ये एक रेफरेंस फाइल हुआ था, उसमें जायदाद नीलामी का पहले उनको इश्तिहारी डिक्लेयर किया गया था और इश्तिहारी डिक्लेयर करने के बाद अगला जो प्रोसेस था वो था नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है। उस कार्रवाई में जो अहम एक चीज़ सामने आई थी वो ये थी कि उनकी जो जायदादें हैं उनको नीलाम किया जाए। एक जायदाद की नीलामी मुकम्मल हो चुकी है और वो 88 कनाल ज़मीन थी शेखुपुरा में, जो 11.5 करोड़ रुपए में नीलाम हुई। और इसके अलावा 2 प्रॉपर्टीज़ थी, 120 कनाल थी जाती उमरा और रायविंड की, और साथ अपर माल लाहौर में एक घर था, उसकी नीलामी के लिए जो अदालत ने हुक्म जारी किया था। उन अहकामात के ख़िलाफ़ 3 लोगों ने दरख्वास्तें फ़ाइल की थी और इन्होंने ये अलैज किया था, किसी ने कहा था कि ज़मीन ठेके पे ली हुई है इस वजह से इसको नीलाम ना किया जाए, किसी ने कहा कि ये अभी विरासती जगह है, ये तकसीम नहीं हुई और जब तक तकसीम नहीं होती इसको जो है वो नीलाम नहीं करना चाहिए। और जो 88 कनाल वाला था शेखुपुरा वाला, उसने तो ये कहा था कि ये जो जायदाद है ये 88 कनाल जो है ये मैं परचेज़ कर चुका हूँ और इसके मैं पैसे अदा कर चुका हूँ। तो ये 3 दरख्वास्तें थीं जो तीनों दरख्वास्तें एहतसाब अदालत ने मुस्तरद कर दी थीं। उनकी वजह यह थी कि जब ये जायदादें पहले बहक़ सरकार ज़ब्त होती हैं तब इसके ऊपर कोई दरख्वास्त नहीं आती, उस कार्रवाई को चैलेंज नहीं किया जाता। जब नीलामी के अहकामात जारी कर दिए जाते हैं उस वक्त तक किसी ने उस पर अपने एतराज़ात जमा नहीं करवाए थे। फिर जिस दिन नीलामी होनी थी उससे एक दिन पहले ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए थे और वो शेखुपुरा की नीलामी रुकवाना थी, वो भी ना रुकी। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि आप कैसे आ गए हैं, आपका फ़ोरम तो एहतसाब अदालत है, आपने वहाँ तो दरख्वास्त दी नहीं है। ये फिर एहतसाब अदालत में गए थे जब वो एक नीलामी कंप्लीट हो गई थी और बाकी अभी पेंडिंग थी, उनका भी जो शेड्यूल था वो उसमें टाइम रहता था कि इतने में ये एहतसाब अदालत गए और एहतसाब अदालत में इनकी जो तीनों दरख्वास्तें थी जज असगर अली ने खारिज कर दी थी। जो मरीम नवाज़ की दरख्वास्त है वो अभी पेंडिंग है और वो है जो रायविंड जो इनका मरीम महल है और हरीपुर एबटाबाद में कोई प्रॉपर्टी है उसके हवाले से वो अभी पेंडिंग है। लेकिन ये जो 3 दरख्वास्त गुजार थे जिन्होंने उन जायदादों के हवाले से दरख्वास्त दी थी जो नीलामी के जिनके ऑर्डर्स जारी हो चुके हैं वो अदालत ने मुस्तरद कर दी थी। अब ये तीनों दरख्वास्त गुजार ये पहुँच गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इनमें मियाँ इकबाल बरकत है, असलम अज़ीज़ है और अशरफ मलक है। अपर माल लाहौर का घर है, रायविंड की 105 एकड़ की अराज़ी है, वो मैं पहले 120 कनाल बता बैठा था,
5 ایکڑ جو ہے وہ یہ جگہ ہے، اور یہ جو 1 اکتوبر 2020 کا حکم ہے احتساب عدالت کا، اس کو چیلنج کیا گیا ہے، اور جون 2021 کا جو احتساب عدالت کا فیصلہ ہے، اپریل اور جون 2021 کے جو مختلف فیصلے ہیں ان کو چیلنج کیا گیا ہے۔ اور اس میں یہ کہا گیا کہ یہ جو 3 پراپرٹیز ہیں ان کی جو آکشن کا آرڈر ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اس کے اوپر کل سماعت ہوگی، اور آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ اب اس پر کیا فیصلہ دیتے ہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آخری رکاوٹ ہے جو اس سارے کے سارے معاملے پر، اور اگر یہ رکاوٹ ختم ہو جاتی ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ ان کی درخواستیں جو کہ نہیں بنتی کہ ان کو سنا جائے، وہ درخواستیں ناقابل سماعت ہیں اور ان کا کوئی لوکس اسٹینڈائی نہیں ہے، یہ بیسیکلی شریف خاندان کے ہی لوگ ہیں جو اس نیلامی کو رکوانا چاہتے ہیں۔ اگر تو اسلام آباد ہائی کورٹ جیسے اسحاق ڈار کو ریلیف ملتا ہے لاہور ہائی کورٹ سے بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی، اگر تو اللہ نہ کرے ایسا ریلیف ان لوگوں کو مل جاتا ہے پھر تو معاملہ رک جائے گا، نہیں تو ہم امید کرتے ہیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہ اس کو خارج کرے گی۔ پھر جو معاملہ ہے پنجاب اسمبلی کا، آج جلیل شرک-پوری جو کہ باغی رکن ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے، انہوں نے اسپیکر کو ایک درخواست دی ہے اور اسپیکر سے یہ کہا ہے کہ ہمیں الگ سیٹیں الاٹ کی جائیں، ہم نون لیگ کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے، ان کے ساتھ ہمارا اختلاف ہے، اور اس اختلاف کی بنیاد پر میں اور میرے ساتھ جو باغی ارکان ہیں وہ الگ نشستوں پر بیٹھنا چاہتے ہیں، وہ نون لیگ کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے۔ یہ آج درخواست فائل کی گئی ہے پنجاب اسمبلی میں، اور اب اندازہ لگائیں کہ جو چلے تھے حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے، جو چلے تھے کہ حکومت فارغ ہو جائے گی، حکومت کا کوئی حق نہیں ہے، حکومت یہ نہیں چل سکتی، عثمان بزدار کو یہ نہیں چلنے دیں گے، وہ سارے کے سارے اب ان کی اپنی بقا کی وہ جنگ لڑ رہے ہیں، اور اب ان کے اپنے لوگوں نے درخواست دی ہے کہ ہمیں الگ نشستیں دی جائیں، ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے۔ دوسری طرف گورنر پنجاب جو چودھری سرور ہے، اس گورنر ہاؤس سے ذرائع کی جو اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ 15 کے قریب جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ممبران ہیں اسمبلی، پنجاب اسمبلی کے، ان کی ملاقات ہوئی ہے گورنر پنجاب سے، اور گورنر پنجاب سے ملاقات کر کے انہوں نے نہ صرف بجٹ کو منظور کرنے کے حوالے سے اپنی پوری سپورٹ کا جو ہے وہ وعدہ کیا ہے، یقین دہانی کروائی ہے، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جب وقت آئے گا ہم مسلم لیگ نون کو چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف جوائن کریں گے، اور ان کا ساتھ یہ کہنا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے دھوکہ دہی کی سیاست کی ہے، فراڈ کیا ہے، ریاست مخالف بیانیہ دی، اور ہم مزید اس کا ساتھ نہیں دے سکتے۔ اب جانتے ہیں 10 لوگوں کی کل ملاقات ہوئی تھی، اور یہ جو ذرائع کے مطابق ٹوٹل 15 ارکان ہیں مسلم لیگ نون کے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کیا وہ کرے گی، 6 تو ارکان ہیں ان کے۔ اسی طریقے سے مسلم لیگ نون کے جب 15 تو ظاہری طور پر چھوڑ کر چلے گئے ہیں، 10 تو کل ان کی تو سارے میڈیا نے دکھائی۔ اب جو بات ہے کہ 15 لوگ تھے، تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ نون لیگ تو بالکل ہی جو ہے وہ دن بدن ایسا زوال شروع ہوتا جا رہا ہے کہ ان کے لیے تو پنجاب میں اپوزیشن کرنا مشکل ہو گئی ہے، جو حکومت کرنا ہے وہ تو اس کا تو کوئی چانس نہیں ہے، اس کے لیے تو کوئی جگہ نہیں ہے، ان کے لیے تو اب اپوزیشن کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ دوسری طرف نیشنل انشورنس کمپنی لمیٹڈ، یہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے، اور اس میں ایک بڑے سکینڈل پر کارروائی کا آغاز ہوا ہے، اور سابق چیف ایگزیکٹو آفیسر CEO کیپٹن ریٹائرڈ جمیل اختر، ان کو آج گرفتار کیا ہے نیب نے، FIA نے، واجد جو FIA ہے فیڈرل تحقیق جو انویسٹیگیشن اتھارٹی ہے، انہوں نے گرفتار کیا ہے، اور اس گرفتاری میں کیپٹن ریٹائرڈ جمیل اختر جو کہ CEO تھے اس نیشنل انشورنس کمپنی لمیٹڈ کے، ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ جمیل اختر کا تعلق جو ہے وہ شریف خاندان کے قریبی لوگوں میں سمجھا جاتا تھا۔ 2015 سے 2016 کے دوران ان کو CEO تعینات کیا گیا تھا، اور تب انہوں نے اتنے بڑے گھپلے کیے تھے۔ ان کے بارے میں جو FIA کی رپورٹ سامنے آئی ہے، یہ FIA کا کارپوریٹ کرائم سرکل ہے، انہوں نے گرفتار کیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو مختلف اس اسکینڈل میں پہلے بھی ملزمان گرفتار تھے، اور ان گرفتار ملزمان کی نشاندہی پر ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور یہ بیسیکلی جو CEO ہیں جو جمیل اختر، ان کو گرفتار جب کیا گیا ہے تو ان کی گرفتاری کے بعد انہوں نے مزید آگے نشاندہی کروائی ہے، اور 3 مزید لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ جمیل اختر 2015 سے 16 کے دوران CEO تعینات تھے۔ اس دوران انہوں نے NICL میں غیر قانونی طور پر 9 افراد کو بھرتی کیا
تھا۔ حکام کے مطابق 9 افراد NIC سے قبل بھی ایک نجی انشورنس کمپنی میں ان کے ساتھ کام کرتے رہے تھے۔ ان افراد کی بھرتیاں خلاف ضابطہ اور اقربا پروری کی بنیاد پر کی گئی تھیں، جس سے قومی خزانے کو بھاری نقصان پہنچا، جس کا تخمینہ ابھی لگایا جا رہا ہے۔ اور حکام کا کہنا ہے کہ مقدمہ درج کر کے دیگر مفرور ملزمان کی تلاش شروع کر دی گئی ہے، جبکہ تحقیقات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اور یہ جو نیشنل انشورنس کمپنی لمیٹڈ کے سابق CEO ہیں جمیل اختر، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان کی نشاندہی پر 3 مزید لوگوں کو، ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی مرضی سے، آپ جانتے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی کے خلاف ایک جو PSO کا کیس ہے کہ MD PSO کو انہوں نے غیر قانونی طور پر تعینات کیا، جو کراچی میں ان کے خلاف ریفرنس چاہ رہا ہے، اور پھر اس MD نے آگے اپنی مرضی کے لوگوں کو رکھا اور PSO کا بیڑا غرق کیا۔ یہ ان لوگوں کا ایک وتیرہ رہا ہے، یہ کمیشنز لے کے اور رشوت لے کر لوگوں کو بڑے عہدوں پر لاتے تھے اور پھر ان کو کھلی اجازت دیتے تھے کہ وہ جیسا چاہیں اس ادارے کا بیڑا غرق کریں، اور یہی وجہ ہے کہ اب لوگ ایک ایک کر کے گرفتار ہو رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں مزید کیا ہوتا ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔